खुश आमदीद। पिछली वीडियो में मैं ये कह रहा था कि मैं गेंद ऊपर की तरफ फेंक रहा हूँ, लेकिन एक एंगल है और जो एंगल ये ग्राउंड के साथ बना रही है गेंद वो है 45 डिग्रीज का एंगल। ये मैं सोचता हूँ कि ये घास से भरी हुई ज़मीन है, ग्राउंड जो है थोड़ी ग्रीन ग्रीन सी बना रहा हूँ मैं। तो ये जो गेंद है, ये गेंद मैंने फेंकी 45 डिग्रीज के एंगल पर और उसकी जो वेलोसिटी है जिससे कि मैंने इसे फेंका इस एंगल पे वो है 10 मीटर्स पर सेकंड, 10 मीटर्स पर सेकंड है। और मुझे ये मालूम करना है कि ये गेंद जो है ये कितनी देर तक हवा में रहेगी या कितनी ऊपर तक जाएगी। और इसके लिए मैंने इस वेलोसिटी का जो वेक्टर है जो 45 डिग्रीज के एंगल पर है, इसे मैंने बेसिक ट्रिग्नोमेट्री इस्तेमाल करते हुए इसके हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल कंपोनेंट्स में तोड़ लिया। ये इसका वर्टिकल कंपोनेंट है जो कि वाई एक्सिस है इसका, और ये इसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है। मैं एक बात मैं बता दूं, मैं अक्सर वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल में कंफ्यूज हो जाता हूं, लेकिन बहरहाल ये मेरा अपना मसला है, ये आपका मसला है। तो ये वर्टिकल कंपोनेंट जो है इसका और ये इसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट, जिनको दो कंपोनेंट्स में मैंने इसको ब्रेक कर लिया और इसको हम एक राइट एंगल ट्राइंगल के साइड्स की तरह से हम इसको अब ट्रीट कर सकते हैं। और यही वेक्टर्स की बड़ी सबसे खूबसूरती वाली बात है कि आप इनको किसी भी शेप में, किसी भी एग्जाम्पल को उसके इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर वेलोसिटी एक वेक्टर है और इसे मैंने ब्रेक कर लिया है पर। तो अब जैसे कि हमने पिछली वीडियो में इसको हमने ब्रेक किया था, तो हमें ये पता चला था कि सोकाटो को हमने इस्तेमाल किया था। तो ये वर्टिकल कंपोनेंट ऑफ द वेलोसिटी, या जिसको हमने वी कहा था अपने अनकन्वेंशनल स्टाइल में, वी सब वी। तो ये जो वेलोसिटी थी ये हमने फिगर आउट की थी 10 sin 45 डिग्रीज, जो कि sin 45 जो है वो √2 होता है, स्क्वायर रूट ऑफ 2/2 होता है। तो ये हो गए 5 स्क्वायर रूट ऑफ 2, लिहाजा वी हो गया 5 स्क्वायर रूट 2। और हॉरिजॉन्टल भी हमारे पास क्योंकि 45 डिग्री का एंगल है तो कॉस और साइन बराबर होंगे, तो इसलिए ये सेम होगा, वही सारी की सारी चीजें होंगी। तो वर्टिकल वेलोसिटी 45 डिग्रीज पर ये हमने मालूम कर ली। और अब ये हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी जो है उसमें हम कॉस को इस्तेमाल करेंगे 45 डिग्रीज के लिए। तो हमने VH जो मालूम किया वो हमने मालूम किया वो भी वही होगा 5 स्क्वायर रूट ऑफ 2, क्योंकि कॉस और साइन 45 डिग्रीज पे बराबर होते हैं। अब फर्ज कर लीजिए मुझे मालूम करना है कि ये गेंद कितनी देर तक हवा में रहती है। तो याद रखिए कि अगर हम एयर रेजिस्टेंस को बिल्कुल नजरअंदाज कर दें तो वाहिद चीज जो गेंद को नीचे की तरफ खींचने के या उसको गिराने की कोशिश कर रही है वो ग्रेविटी ही है। वाहिद चीज जो उसको रुकावट डाल रही है वो फोर्स ऑफ ग्रेविटी है जो कि उसको डाउनवर्ड्स खींच रही है। और यहां हम अस्यूम कर रहे हैं कि ये 10 मीटर्स पर सेकंड स्क्वायर के हिसाब से ये एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है डाउनवर्ड्स। और ये जो गेंद है ये अगर मैं इसको एक एंगल से फेंक रहा हूं तो जितनी देर ये हवा में रहेगी तो ये उतनी ही देर रहेगी अगर ऐसे ही किसी बॉल को बिल्कुल स्ट्रेट फेंका जाए, बिल्कुल वर्टिकल फेंका जाए और वो 5 स्क्वायर रूट 2 की वेलोसिटी से ऊपर की तरफ फेंकी जाए, तो जितनी देर तक ये बिल्कुल स्ट्रेट फेंकी गई गेंद हवा में रहेगी, बिल्कुल उतनी ही देर तक ये 45 डिग्रीज के एंगल पर फेंकी गई गेंद भी हवा में रहेगी। ये चीज बज़ाहिर आपको लग रहा होगा कि अकल से पैदल वाली बात है, लेकिन ये रियल बात है। और ये जब जैसे जैसे हम मजीद प्रॉब्लम्स करेंगे तो ये बात आपको समझ में आती जाएगी कि ये क्यों इंट्यूटिव है, ये क्यों समझ में आने वाली है बात। अब फर्ज कर लीजिए कि एक गेंद है या कोई गोला है जो तोप से दागा गया है और वो जाके गिरता है और वो ज्यादा से ज्यादा जिस हाइट पर पहुंचता है वो है 500 मीटर्स। 500 मीटर्स ये तोप का गोला है। जाहिर बात है मैं अपने हाथ से तो इतनी ऊंचाई तक किसी चीज को नहीं फेंक सकता, तो ये तोप का गोला है, ये इतने फासले पर 45 फर्ज कर लीजिए 45 डिग्री के एंगल पर गया। तो अब एक और गोला फर्ज कर लीजिए, कोई और गोला जो कि बिल्कुल स्ट्रेट हवा में उछाला गया, बिल्कुल स्ट्रेट, कोई एंगल नहीं, या यूं कहें बहुत ही कम एंगल पर उछाला गया, चलिए बहुत ही कम एंगल पर उछाला गया और वो भी 500 मीटर्स की ऊंचाई तक पहुंचा, तो वो भी उतना ही वक्त लगाएगा
اتنی ہی دیر تک ہوا میں رہے گا جتنی دیر تک یہ پہلا والا گولا جو تھا وہ ہوا میں رہا تھا، اور اس کے ہاریزونٹل کمپوننٹ اگرچہ دونوں کے مختلف ہوں گے لیکن ورٹیکل کمپوننٹ دونوں کا سیم ہوگا، اور دونوں کا گولوں کا ہوا میں رہنے کا جو وقت ہے یا ہائٹ ہے دونوں کی برابر ہوگی، اور ان کے ورٹیکل ڈائریکشن ہاریزونٹل ڈائریکشن سے ان پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ اور یہ بات یاد رکھیے کہ میں یہاں پر ایئر ریزسٹنس اور دوسرے فیکٹرز کو بالکل نظر انداز کر رہا ہوں جو کہ ہوا میں اس گولے کی یا اس اوپر کی ایگزامپل میں گیند کوئی موومنٹ کو، حرکت کو روک رہے ہیں۔ بالکل اب اگر میں ایک گیند 500 میٹر اونچی کلف سے گرا رہا ہوں، فردر الیبوریٹ کر رہا ہوں میں، جو کہ 500 میٹرز ہائی ہے، اور یہ گیند کچھ وقت کے بعد زمین سے ٹکراتی ہے، تو اس گیند کے زمین سے ٹکرانے کا جو ڈیوریشن ہوگا، جو ٹائم ہوگا، میں گیند کو لڑکاتے ہوئے پھینکوں اور وہ کچھ آگے جا کے گرے، تو ان دونوں گیندوں کے جو نیچے گرنے کا جو ٹائم ہوگا، اگر ایئر ریزسٹنس نہ ہو تو یہ جو ورٹیکل کمپوننٹ ہوگا، یہ ورٹیکل کمپوننٹ سمجھ لیجیے ہوگا، تو دونوں کا جو زمین پہ گرنے کا جو ٹائم ہوگا وہ بالکل سیم ہوگا، کیونکہ گریوٹی کی وجہ سے جو کہ ڈاؤن ورڈ ایکٹ کر رہی ہے ان پر، تو ان پر بالکل سیم فورس ایکٹ ہو رہی ہوگی، اور ڈاؤنورڈ ڈائریکشن میں دونوں کے دونوں سیم ویلوسٹیز کے ساتھ ڈسٹنس طے کریں گی، دونوں کی دونوں گیندیں، کیونکہ ہائٹ دونوں کی سیم ہے۔ یہ ہم پچھلی ویڈیوز میں بھی بار بار یہ چیز دیکھ چکے ہیں، لیکن میں چاہتا ہوں کہ آپ اس چیز کو اپنے ذہن میں مضبوط کر لیجئے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ دونوں کے ورٹیکل کمپوننٹس جو ہیں یہ آئیڈینٹیکل ہوں گے، ملتے جلتے ہوں گے، ایک جیسے ہوں گے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ ہاریزونٹل کمپوننٹ ویلوسٹی کا کتنا ہے اور کیا ہے۔ تو یہ میں اس کو الگ کرتا ہوں تاکہ اب میں یہ معلوم کرنا چاہ رہا ہوں، معلوم کر سکوں کہ یہ گیند جو ہے یہ کتنی دیر اوپر رہے گی۔ اب میرے پاس مجھے معلوم ہے کہ ورٹیکل ویلوسٹی جس سے کہ اس کو اوپر پھینکا گیا ہے، یا ورٹیکل کمپوننٹ آف دا ویلوسٹی، وہ 5 اسکوائر روٹ 2 میٹرز پر سیکنڈ ہے، یہ کوانٹٹی ہے۔ اور یہ کتنی دیر مجھے معلوم کرنا ہے کہ یہ گیند کتنی دیر تک ہوا میں رہے گی۔ اب یہ فرض کر دیجیے گیند گئی اوپر اور یہ پھر نیچے آئی، مجھے یہ پورا ٹائم معلوم کرنا ہے کہ یہ گیند کتنی دیر تک یہ ہوا میں رہے گی، اوپر جائے گی اور پھر واپس نیچے آئے گی، صحیح؟ تو ظاہر ہے کہ میں نے اس کو جب یہ بالکل ٹاپ پہ پہنچے گی تو اس کی جو ویلوسٹی ہوگی وہ 0 ہو جائے گی، اور گراؤنڈ تک جب میں چھوڑوں گا تب بھی میکسیمم ہوگی، اور جب گراؤنڈ پہ واپس آ کے ہٹ کرے گی تب بھی اس کی میکسیمم ویلوسٹی ہوگی، جس سے چھوڑوں گا اسی ویلوسٹی سے یہ واپس بھی آئے گی۔ تو آپ کو پتا ہے کہ چینج ان ویلوسٹی یا ڈیلٹا وی جو ہے وہ ہوتا ہے ایکسلریشن ٹائمز ٹائم، اور یہاں مجھے پتا ہے کہ وی ایف جو ہے وہ میرے پاس 0 ہے، کیونکہ بالکل میکسیمم ہائٹ پہ پہنچ کے یہ 0 ہو جائے گی۔ ابھی میں اس کو صرف اوپر جانے والے راستے کے لیے کیلکولیٹ کر رہا ہوں، یاد رکھیے، از اکول ٹو 0 مائنس 5 اسکوائر روٹ 2 از اکول ٹو مائنس 10 ٹائمز ٹائم۔ ابھی مجھے یہ نہیں پتا کہ ٹائم کتنا ہے، لیکن مائنس مائنس میں نے دونوں طرف سے کینسل کیے، 10 جب اس طرف سے جا کے ڈیوائڈ ہوگا تو یہ ہو جائے گا 10 اوور 5 اسکوائر روٹ 2، اور جناب یہ ٹی جو ہے یہ ہو گیا جناب علی میرے پاس 2 اسکوائر روٹ اوور 2 اسکوائر روٹ 2 آف 2 ڈیوائڈڈ بائی، تو یہ ہو جائے گا میرے پاس، ظاہر بات ہے 2 کو اگر میں 2 کے اسکوائر روٹ سے ڈیوائڈ کروں گا تو یہ میرے پاس اسکوائر روٹ آف 2 ہی بچے گا، اور یہ جو ہے یہ وہ ٹائم ہوگا جو کہ یہ گیند ہوا میں رہے گی یا ہوا میں گزارے گی، زیادہ سے زیادہ اونچائی تک پہنچنے میں لگائے گی، یعنی یہ آدھا وقت ہے اس گیند کا پورے ہوا میں رہنے کے مقابلے میں، کیونکہ ایئر ریزسٹنس نہیں ہے، جتنا وقت اس کو اوپر جانے میں لگے گا اتنا ہی وقت اس کو نیچے آنے میں لگے گا، لہذا جو ٹوٹل ٹائم یہ گیند ہوا میں رہے گی وہ ہوگا 2 اسکوائر روٹ 2، یعنی اس کا ڈبل اوپر جانے کا اور نیچے آنے کا ٹائم بالکل برابر ہے۔ اور اس سے آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ ورٹیکل کمپوننٹ جو ہے وہ سمپل ٹریگنومیٹری استعمال کرتے ہوئے کس طرح سے ورک آؤٹ کیا جا سکتا ہے، اور جو ویلوسٹی ہے وہ کیا معنی رکھتی ہے، اور اگر ہم ایئر ریزسٹنس کو نظر انداز کر دیں تو ہم کس طرح سے آسانی کے ساتھ اپنے بہت سارے پرابلمس کو سالو کر سکتے ہیں۔ اور یہ جو گیند ہے یہ 5 اسکوائر روٹ 2 کی ویلوسٹی سے اگر اوپر کی طرف جائے گی تو یہ مسلسل ڈیسیلریٹ ہوتی رہے گی، اور اس کو ٹوٹل ٹائم جو لگے گا وہ 2 اسکوائر روٹ 2 سیکنڈز کا لگے گا